अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस इन पिछले 1 महीने के दौरान आप सब लोगों की तरफ से ईमेल्स के ज़रिए, टेक्स्ट मैसेजेस के ज़रिए, वॉइस मैसेजेस और कॉल्स के ज़रिए मुझे जो ज़्यादातर सवाल मौसूल हुए, तकरीबन 500 से ज़्यादा सवाल मौसूल हुए, वो नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से था, जो हाल ही में 2021 में जो सदर पाकिस्तान ने अभी मंजूर किया है और लोगों की डिस्कशन में है। बहुत सारे ऐसे अफराद जो कि मुल्ज़मान हैं नैब के केसेस में, उनकी ज़मानतें नहीं हो पा रहीं, और उन लोगों ने मुझसे सवाल किया कि अब जो कि अरेस्ट हुए हुए हैं या जो अरेस्ट नहीं भी हुए हुए, ज़मानतों के इश्यूज़ हैं। इस जो नैब ऑर्डिनेंस है, इसमें लोग क्लैरिटी जानना चाह रहे हैं। तो आप सबके इन सवालात की रोशनी में आज का जो ख़ुसूसी वीडियो है, ये रिकॉर्ड किया जा रहा है ताकि आपको बताया जा सके कि ये जो अभी हालिया नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस है, इसके सेलेंट फ़ीचर्स क्या हैं और किस अंदाज़ से और कौन-सी अदालतें हैं, कौन से अफराद हैं जिनके ऊपर इस केस का किस अंदाज़ से असर पड़ेगा। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो कुछ मैं आपको ये बताती चलूँ कि नैब ऐसे असासाजात को डील करता है जो कि करप्शन के ज़रिए बनाए गए हों, या उनकी वो जो एक अम, अ, ट्रेल है, उनके बारे में कोई रिकॉर्ड पेश किया ना जा सके। तो इस तरह के तमाम केसेस जो कि नाजायज़ मनी के हवाले से आते हैं, जो कि अकाउंटेबिलिटी के हिसाब से आते हैं, उन एसेट्स के जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट मालिकान लोग होते हैं, जो उसकी वाज़ेह तौर पर वजाहत नहीं दे सकते कि वो ये जो प्रॉपर्टी है, ये जो माल है, ये जो रुपए हैं, ये उनके पास कहाँ से आए हैं। तो ऐसे तमाम जो एसेट्स हैं, उन पे जो एक्शन लेता है वो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो लेता है, और नैब ऑर्डिनेंस और नैब के कवानीन के तहत जो है उनको डील किया जाता है। अब हालिया ही दिनों में जो नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस आया 2021 का, तो ऐसे तमाम अफराद जो कि किसी न किसी हवाले से नैब की ज़द में थे, जिनके ऊपर या तो एफ़आईआर दर्ज हो चुकी है, या फिर वो अरेस्ट हुए हुए हैं, या फिर वो ज़मानत के प्रोसेस में हैं, उन तमाम लोगों को बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो इसमें एक और जो बहुत अहम चीज़ है, जो इसके लिए लोग बहुत खौफ़ज़दा भी हैं और उनके लिए ज़मानत कराना भी कुछ मुश्किल हो गया है, वो ये कि जो नैब में ज़र ज़मानत होगा या जो मुचलका जमा होगा, वो उतनी ही मालियत का होगा जितनी मालियत का आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया है कि आपने करप्शन की है। इसकी मिसाल ऐसे देती हूँ कि अगर सपोज़ 1 लाख रुपए का आपके ऊपर इल्ज़ाम लगा है कि ये 1 लाख रुपए जो हैं वो उसका आप कोई रिकॉर्ड नहीं पेश कर सके, तो जो ज़र ज़मानत है, जो मुचलका है, आपको उतनी मालियत का ही जमा कराना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ी रकम हो जाती है, क्योंकि मिसाल में तो मैंने आपको बहुत थोड़ी रकम दी है, लेकिन जब जिनके ऊपर केसेस होते हैं, वो बहुत ज़्यादा, उन केसेस की जो मालियत है, उनमें जो इल्ज़ाम की रकम है, वो बहुत ज़्यादा होती है। कुछ ये जो नैब के कवानीन हैं, इसमें जो तरमीम की गई है वो ये कि सिर्फ़ और सिर्फ पब्लिक ऑफ़िसर्स के ऊपर ये जो नैब के तहत मुकदमात हैं वो दर्ज हो सकते हैं। तो ऐसे तमाम अफराद जो कि पब्लिक ऑफ़िसर्स नहीं हैं, वो प्राइवेट सिंगल या ज़ाती कैपेसिटी में, या प्राइवेट किसी बॉडी की, प्राइवेट किसी अदारे की कैपेसिटी में काम कर रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात हैं, वो नैब के पहले दायरे-कार में आते थे। वो तमाम मुकदमात जो हैं वो नैब की जुरिस्डिक्शन से जो हैं वो निकल चुके हैं। इसकी एग्ज़ाम्पल अभी मैं देती हूँ कि हालिया रावलपिंडी अदालत में एक प्राइवेट बिल्डर, जिसने एक रावलपिंडी में ही एक हाउसिंग सोसाइटी बनाई थी सफारी इनक्लेव के नाम से, और उसकी जो है ज़मानत और उसका जो केस है वो जनाब जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के जज सईदुल्लाह साहब के पास था। तो उन्होंने उस केस को वापस भेज दिया नैब प्रोसिक्यूशन में कि ये जो इस तरमीमी ऑर्डिनेंस के बाद ये जो केस है, ये अब उनकी जुरिस्डिक्शन में नहीं है।
گو کہ نیب پروسیکیوشن کے مطابق یہ جو کیس ہے اس میں اس پرائیویٹ بلڈر نے عوام سے کروڑوں روپے کا غبن کیا ہے، کروڑوں روپے ہڑپ کیے ہیں، لیکن چونکہ وہ ایک پرائیویٹ بلڈر تھا، اس کا کسی گورنمنٹ کے ادارے کے ساتھ، کسی گورنمنٹ کے کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ وہ پبلک آفیسر کی یا پبلک آفس کی ڈومین میں نہیں آ رہا تھا، تو اس کا جو کیس ہے وہ واپس پروسیکیوشن کے پاس بھیج دیا۔ پھر وہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب کی عدالت میں گیا، اور ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب نے بھی اس کو پروسیکیوشن میں اور نیب کے جو پروسیکیوٹر ہیں ان کے پاس واپس بھیج دیا، کیونکہ کسی بھی اس کی ڈومین واضح نہیں ہے۔ اس طرح ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ اور راولپنڈی ہائی کورٹ میں بھی جو بہت سارے بیل کے مقدمات زیر سماعت ہیں، ان درخواستوں پہ بھی جو سماعت ہے وہ روک دی گئی ہے، کیونکہ جورسڈکشن واضح نہیں ہے۔ تو ویورز، یہ جو نیب کا موجودہ ترمیمی قانون ہے اس میں تھوڑی سی ٹیکنیکل گیپس ہیں، اس میں جو ہیں اس کلیئر نہ ہونے کی وجہ سے جو نیب کے قوانین ہیں اور نیب کے مقدمات جو خاص طور پہ ابھی زیر سماعت ہیں، پینڈنگ ہیں، وہ اس کا شکار ہو رہے ہیں، ڈیلے کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو کچھ اس کا میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ کون سے جو ادارے ہیں وہ اس کی زد میں آ سکتے ہیں اور کون سے جو لوگ ہیں وہ اس کی زد سے باہر ہیں، لیکن جن کے کیسز زیر سماعت ہیں وہ بہت ہی زیادہ پریشانی کا شکار ہیں، کیونکہ ان کو کلیئرٹی نہیں مل رہی، ان کو ضمانتیں نہیں مل رہی، ان کو ادھر سے بریت کا بھی کوئی چانس نہیں مل رہا، لیکن کرپشن اس میں وہ جو نیب کے پروسیکیوٹرز کے مطابق، پروسیکیوشن کے مطابق کرپشن اپنی جگہ موجود ہے۔ تو اس میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اس آرڈیننس کے مطابق جو بھی ایک تو جو سماعت ہے وہ صرف اور صرف ان کیمرہ سماعت ہوگی، آن لائن سماعت ہوگی، اور جو بھی بیانات ریکارڈ ہونے ہیں وہ صرف ویڈیو لنک کے ذریعے ہی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد یہ کن اداروں پہ لاگو نہیں ہوتا، یہ وفاقی صوبائی حکومتوں، ریفنڈ کے جو ڈیل کرتے ہیں ایف بی آر سے ریلیٹڈ، ایکسچیکر وغیرہ پر، اور ٹیکس کے جتنے بھی معاملات ہیں ان میں یہ جو موجودہ نیب آرڈیننس کے مطابق اس کو ایکسکلوڈ کر دیا گیا ہے نیب کے دائرہ اختیار سے۔ اس کے بعد یہ جو اور ایکسکلوڈ کیے گئے ہیں ان کے بھی میں کچھ آپ کو بتا دیتی ہوں، جیسے کہ وفاقی یا صوبائی کابینہ کمیٹیاں، کونسل آف کامن انٹرسٹ جس کو CCI بھی کہا جاتا ہے، نیشنل فائنانس کمیشن NFC کے طور پر آپ سب جانتے ہوں گے، ایگزیکٹو کمیٹی آف نیشنل اکنامک کونسل جسے NEC بھی کہا جاتا ہے، سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی، پروونشل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی، پروونشل ڈیولپمنٹ پارٹی کے ساتھ ساتھ ڈپارٹمنٹل ڈیولپمنٹ جو پارٹی ہے، اسٹیٹ بینک جو ہے وہ بھی نیب کے دائرہ اختیار سے ایکسکلوڈ کر دیا گیا ہے۔ یہ صرف اور صرف کچھ پروسیجرل گیپس ہے۔ اچھا، اب یہ جو پبلک آفیسز ہیں یہ ان پہ اپلائی کس طرح سے ہوگا؟ اس میں یہ ہوگا کہ اگر کوئی بھی پبلک، گورنمنٹ اور پروجیکٹ کے جو گورنمنٹ کے پروجیکٹس ہوتے ہیں ان میں اگر کسی پبلک سرونٹ نے یا کسی پبلک آفس ہولڈر نے کوئی مالی فائدہ اٹھایا ہے تو یہ اس کے اوپر لاگو ہوگا۔ اسی طرح اگر اس نیب قانون کے ذریعے اگر کسی پبلک آفس ہولڈر نے، پبلک آفیسر نے ان گڈ فیتھ کوئی ایڈوائس دی ہے کسی ادارے کو، گورنمنٹ کو، کابینہ کو، اور وہ اس ایڈوائس پر یہ جو نیب کا نیا قانون ہے، ترمیمی آرڈیننس ہے، یہ لاگو نہیں ہوگا۔ اس طرح جب یہ بہت ساری چیزیں جب اس میں سے ایکسکلوڈ کر دی گئیں تو جو پرانے جتنے بھی کیسز تھے، جو ٹرائل چل رہے تھے، جو بیل اپلیکیشنز چل رہی تھیں،
وہ ڈیلے کا شکار ہو گئی ہیں۔ اس میں میں تجویز پیش کروں گی پاکستان کی کابینہ کو اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کہ اس کے اوپر تھوڑا سا ریویو کریں، تاکہ وہ جو لوگ تمام جن کے مقدمات عدالتوں میں زیر سماعت ہیں وہ بہت ہی زیادہ پریشانی، ڈیلے اور طوالت کا شکار ہے، خصوصی طور پہ وہ افراد جو ضمانت کرانا چاہ رہے ہیں اور اس کے بعد ان کا ٹرائل چل رہا ہے، وہ یا تو بری ہونا چاہ رہے ہیں، جو کہ ان کا قانونی حق بھی ہے کہ ان کو قانون کے مطابق ضمانت دی جائے، یا قانون کے مطابق ان کا ٹرائل کیا جائے، یا قانون کے مطابق ان کو بری کر دیا جائے، جو بھی۔ تو یہ ایک میری خصوصی ریکویسٹ ہوگی جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کہ اس کو کابینہ میں زیر بحث لایا جائے، پارلیمنٹ میں اس کے اوپر بحث کی جائے اور اس میں جو ٹیکنیکل گیپس ہیں ان کو دور کیا جائے۔ ویورز، قانونی معاملات سے آگاہ رہنے کے لیے آپ میرے چینل کو بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں، مجھ سے سوالات کر رہے ہیں۔ ایمرجنسی کی صورت میں اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہیں تو ہیلپ لائن کا نمبر میرے ویڈیو لنک میں دے دیا گیا ہے۔